सब्सक्राइब करें सेहत ज़िंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सेहत ज़िंदगी चैनल के साथ आपका फैमिली नॉलेज डॉक्टर रियाज शाहिद आपकी खिदमत में हाजिर है। आज का प्रोग्राम मौजू के हिसाब से और मौसम के हिसाब से भी बहुत अहम है। देखिए, अल्लाह ताला ने हमारे जिस्म में कोई भी चीज़ कम और कोई भी चीज़ ज़्यादा नहीं बनाई। आपने देखा होगा कि कई दफ़ा टेलीविज़न पे न्यूज़ आ जाती है कि फ़लाँ शख्स की जो है 6 उंगलियां हैं, या किसी के 3 पाँव हो गए हैं, या 2 बच्चों के सर या पेट जुड़ गए हैं, या कोई आज़ा बचपन में ही कम हो जाए, किसी का पैर या हाथ ना हो, या किसी का सर जो है उसकी हड्डी ना हो और दिमाग नज़र आ रहा हो, या एक आँख हो, या होंठ कटे हुए हों। तो ये बहुत बड़ी बदकिस्मती होती है जो कि जेनेटिक बीमारियों की वजह से और एनवायरमेंटल जो हमारे हालात हैं उसमें जब जो ताबकारी असरात हैं उसकी वजह से ये ऐसा होता है। ठीक है कि नहीं? अब तमीज़ ये है कि हमारे बदन में बहुत सारे ग़दूद हैं और ये ग़दूद हमारे जिस्म में सफाई का काम भी करते हैं और हमारे बदन में डिफेंस सेल बनाते हैं और स्पेशली लिम्फोसाइट्स बनाते हैं, और बहुत से जो है मुदाफ़ियाती सेल्स जो है वाइट ब्लड कर्पस्कल्स के बनाते हैं। तो ये जो है ये मुख्तलिफ़ इन्फेक्शंस में जो है ये जो है काम करना शुरू कर देता है और हमारे इम्यून सिस्टम को डेवलप भी करता है, मेंटेन भी करता है। अब इसमें एक ग़दूद ऐसा है जिसे हम गले के ग़दूद कहते हैं, जिसे कि हम टॉन्सिल्स कहते हैं, यानी टॉन्सिलाइटिस, एक्यूट टॉन्सिलाइटिस यानी कि जो कि निया अटैक हुआ हो, और क्रॉनिक टॉन्सिलाइटिस जिनको कि बार बार होता हो। एक्यूट टॉन्सिलाइटिस किसी को भी हो सकता है, बचपन में हो सकता है, नौमौलूद को हो सकता है, जवान को हो सकता है, लड़के लड़की को हो सकता है, बड़े बड़े डॉक्टरों को हो जाता है, इंजीनियर्स को हो जाता है, सिंगर्स को बहुत ज़्यादा जल्दी हो जाता है, एक्टर्स को जो कि ऊंची आवाज़ में डायलॉग बोलते हैं उनको हो जाता है, जो लोग एनवायरमेंटल पोल्यूशन में रहते हैं उनको हो जाता है, जिनको एलर्जी होती है उनको हो जाता है, और उम्र रसीदा लोगों को भी होता है। अब चूँकि मैंने ये बता दिया आपको कि ये इन्फेक्शन जो है उसको रोकने और हमारे इम्यून सिस्टम को डेवलप करने के लिए होते हैं, लेकिन वजह क्या है? वजह है इसकी 3। एक है सांस के ज़रिए एक शख्स से दूसरे शख्स को जो है कम्युनिकेट होना, जो कि आपके बहुत करीब बैठा हो, चाहे उसे छींकें आ रही हो या खांसी हो रही। दूसरी चीज़ जो है वो है आपकी नाक, यानी आप नाक के ज़रिए कोई न कोई जरासीम हवा के ज़रिए नाक से हलक में आते हैं, या फिर इसके अलावा मुंह के ज़रिए आते हैं। तो मुंह के ज़रिए, नाक के ज़रिए और कम्युनिकेशन जो है एक पेशेंट से दूसरे यानी हवा के ज़रिए। इसके अलावा पोल्यूशन, वो पोल्यूशन जो कि ड्राट से होती है, खिदा से होती है, इस तरह से जैसे तेज़ हवा चल पड़ी, सड़क के ऊपर गर्दा है, बहुत से जानवरों का पखाना और लीद पड़ी हुई है जो कि हवा में उड़ती है, उसमें बिल्ली का पखाना भी हो सकता है, कुत्ते का पखाना भी हो सकता है, गाय भैंस का भी हो सकता है जो कि उड़ता है, घोड़ों का हो सकता है, सफाई ना हो, या सीवर वाटर जो कि सड़कों पे पड़ा हुआ है वो उड़ता है, तो वो हमारे खाने पीने की चीज़ों पे पड़ता है। तो जब आपकी क़ुव्वत मुदाफ़त कम होती है, या जब आपको नज़ले की इब्तदाई इलामात होती हैं, जब आपकी आंखों से या नाक से पानी आना शुरू हो जाता है, हल्की सी खांसी होती है, तो ये जरासीम जो है लॉज हो जाते हैं, ये हमारे टॉन्सिल तक बड़े आसानी से पहुँच जाते हैं। क्योंकि जो 2 बड़े टॉन्सिल्स हैं जिनको कि हमको लेबियल टॉन्सिल्स कहते हैं, कुछ लोग इनको जो है वो क्या कहते हैं, फेरेंजियल टॉन्सिल्स भी कहते हैं। तो ये 2 जो हैं ये एक बड़ा सा जामन इधर, एक बड़ा सा जामन इधर, इस साइज़ के होते हैं, और ये जो है किससे छोटे भी हो सकते हैं। कई दफ़ा तो टॉन्सिल्स नज़र भी नहीं आते, अगर एक शख्स बिल्कुल नॉर्मल हो तो वो यूँ लगेगा कि जैसे 2 जो हैं छोटे छोटे अंगूर के दाने दोनों तरफ पड़े हुए हैं। वो नॉर्मल होंगे, वो सुरख नहीं होंगे, उसमें कोई लकीरें नहीं होंगी, उसमें कोई पस नहीं होगा, उसमें कोई इन्फ्लेमेशन नहीं होगा। ये सारी चीज़ें जो हैं होती। 2 जो हैं फिर टॉन्सिल्स हमारे पैलेटाइन टॉन्सिल्स होते हैं कि जहाँ हमारा जो तालु ख़त्म होता है, 2 छोटे छोटे खतूत इधर भी हैं जिनको हम अपनी ज़ुबान में एडेनाइड्स कहते हैं, और एडेनाइड्स का बहुत ज़्यादा ताल्लुक़ है आवाज़ के बनाने में, आवाज़ को रोकने में। आवाज़ जो है और उससे जो लिक्विड्स निकलते हैं वो आपके गले के भी टॉन्सिल्स को ख़राब करते हैं, और नाक में कुछ लोग बोलते हैं, या जिनको बार बार नज़ला ज़ुकाम होता है, या जिनको साइनस इन्फेक्शन होता है, उनको एडेनाइड्स इन्फेक्शन होता है, और फिर एडेनाइड इन्फेक्शन जो है वो हमारे फेरेंजियल टॉन्सिल्स को इन्फेक्ट करता है। अब 2 किस्म की इन्फेक्शन है, एक है वायरल
تو وائرل جب بھی سیزن بدلے گا اور فلو ہوگا، انفلوئنزا ہوگا، تو وہ جراثیم ہمارے ٹونسلز کو لگیں گے، لیکن شکر یہ ہے کہ اس میں کوئی بیکٹیریا نہیں ہوتا، کیونکہ جو بیکٹیریا ٹونسلز کو انفیکٹ کرتا ہے وہ انتہائی خطرناک ہے۔ اور اس میں عموماً اسکول گوئنگ بچوں کو جو ہے اسکول میں اپنے کلیگ سے لگتا ہے یا بازاروں سے کھانے کھاتے ہیں، وہ جو ٹونسلز ہے وہ فرنجل ٹونسلائٹس یا لیبیل ٹونسلائٹس، اس لیے کہتے ہیں کہ زبان جہاں ختم ہوتی ہے وہاں دو غدود نظر آتے ہیں۔ اب وہ پھول جاتے ہیں، پھولنے کے ساتھ ان میں درد ہوتا ہے، کھانے پینے میں تکلیف ہوتی ہے، پانی نگلنے میں تکلیف ہوتی ہے، روٹی کرنے والا نگلنے میں تکلیف ہوتی ہے، بخار ہو جاتا ہے۔ وہ جو رطوبت جو کہ ٹونسلز کی جو ہے انفیکٹڈ ٹونسلز کی، جس میں کہ بیکٹیریا ہوتے ہیں، ہمارے پیٹ میں جاتا ہے تو نازیہ بھی ہوتا ہے، وومٹنگ بھی ہوتی ہے، پیٹ میں درد بھی ہو سکتا ہے، ساتھ ہی بخار ہو جاتا ہے، اور سردی کا بخار ہوتا ہے، اور سردی کا بخار ہوتے ہی لوگ سمجھتے ہیں ملیریا ہے۔ یہاں یہ بہت احتیاط کی ضرورت ہے، کیونکہ آپ کو ملیریا کے لیے خون کا ٹیسٹ کرنا پڑتا ہے، جبکہ ٹونسلائٹس کے لیے برائٹ لائٹ کے اندر ایک ٹارچ کے ذریعے آپ نے ٹنگ ڈپریسر سے زبان کو دبا کے تو آپ نے دیکھنا ہوتا ہے، اور آپ کو 2 ٹونسلز نظر آ جاتے ہیں، اور وہ ٹونسل جو ہیں اپنی شکل بدل چکے ہوتے ہیں، پھولے ہوئے ہوتے ہیں، کئی دفعہ تو 2 اخروٹ کی شکل ہو جاتی ہے اور یوں مل جاتے ہیں، ایبسولوٹ obstruction کاز کرتے ہیں۔ تو یہ ایبسولوٹ obstruction نہیں ہونی چاہیے، اس سے نہ تو آپ کھانا کھا سکتے ہیں نہ سانس لے سکتے ہیں۔ تو یہ چیزیں جو ہیں یہ بہت ضروری ہے کہ ڈاکٹر جو ہے دیکھے، ماں باپ کو سمجھائے، احتیاطی تدابیر بتائے۔ تو یہ ٹونسل جو ہوتے ہیں عموماً اس میں جراثیم ہوتا ہے اسٹریپٹوکوکس۔ تو اسٹریپٹوکوکس بدقسمتی سے ایسا ویرولنٹ جراثیم ہے کہ یہ جب خون میں شامل ہو جائے، یا جب لوگ ٹونسلز کو چھیڑتے ہیں، انگلی سے دبا دیتے ہیں، یا کچھ لوگ کالک یا کاجل لے کے اس کو دبا دیتے ہیں کہ اس کو ہم دبانے سے پھوڑ دیں گے، تو یاد رکھیے اس کے لیے اسلام میں بہت بڑی حدیث ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عورت کو منع کیا کہ میں ٹونسلز جو ہوں یہ گلے اٹھوانا چاہتی ہوں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، اپنے بچوں کو اس طریقے سے ہلاکت میں مت ڈالو۔ دیکھیں کتنی بڑی بات ہے، ایک جو ہے دنیا کا سب سے عظیم پیغمبر اور طبیب اعظم، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ تو یہ بہت ضروری ہے کہ آپ اس چیز کو مد نظر رکھیں۔ ٹونسلز کے لیے غرارے کریں، سادہ پانی سے کریں، نمک کے پانی سے کریں، پائیوڈین جو غراروں والی ہوتی ہے اس سے غرارے کریں، ناک صاف رکھیں، ہاتھ صاف رکھیں، تولیہ الگ کر لیں، برتن الگ کر لیں۔ تو برائے مہربانی اس چیز کا خیال رکھیں، بچوں کو نزلہ زکام میں فوراً انہیں آرام کروائیں، کپڑے بدلوائیں، ناک صاف کرنے کے لیے ٹیشو پیپر اور رومال الگ کر دیں، برتن الگ کر دیں۔ بچہ اگر کھانے پینے والا بھاگ دوڑ کرنے والا اسکول گوئنگ ہے تو ان کو جو ہے اچھے سے جو صابن ہوتے ہیں ہمارے اینٹی سیپٹک، ان سے منہ دھلوائیں۔ اچھا کائنڈلی جب بھی ٹانسلائٹس ہو جائے آپ بچے کا ٹوتھ برش بدل دیں، خدا کے لیے بدل دیں۔ یہ میں تو کم از کم ہر شخص کو ایڈوائز کرتا ہوں کہ انٹیرک فیور میں بھی اور کسی بھی گلے کے یا زکام کے انفیکشن میں آپ اپنا ٹوتھ برش نیا لیں، تاکہ اپنا انفیکشن ٹھیک کریں، اور پرانا جو ہے اس کو اچھی طرح یا تو اینٹی سیپٹک لوشن سے واش کریں، لیکن جو ہی آپ ٹھیک ہوتے ہیں کوشش یہ کریں کہ آپ بچے کو نیا جو ہے ٹوتھ برش لے کے دیں۔ صفائی رکھیں، آرام بہت ضروری ہے، یخنی دیں، کہوہ دیں، چائے دیں۔ یخنی دیں، کہوہ دیں، کہوے میں آپ کالی اجوائن کا 1 چمچ ڈالیے، اور وہ جو ہے اجوائن والا کہوہ دیجیے۔ بلیک ٹی بنا رہے ہیں، کوئی اور کہوہ بنا رہے ہیں، تو اس میں آپ ادرک کا ٹکڑا اچھی طرح پیس کے ڈال لیجئے اور جنجر ٹی بنائیے۔ تیسرا، جو بھی یخنی آپ دیں اس میں آپ کالی مرچ ڈالیے، ٹھیک ہے؟ تیسرا، کالی مرچ کے پانی سے غرارے کروائیے، ٹھیک ہے؟ کتنی چیزیں ہو گئیں جو کہ آپ کے ایٹ ہینڈ ہیں، اور آپ جو ہے ان چیزوں کے ساتھ جو ہے اپنے بچوں کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ اسے ہائی پروٹین ڈائٹ دیجئے، ابلا ہوا انڈا دے دیجئے، بسکٹ دے دیجئے، دودھ اوولٹین کا دے دیجئے، اور کوئی انرجی ڈرنکس دے دیجئے۔ آپ ان کو جو ہے جو آج کل ہم فوڈ کے لیے استعمال کرتے ہیں جو پاؤڈرز ہوتے ہیں، گو کے بڑے مہنگے ہیں، اس کی ضرورت نہیں ہے، فریش ملک لے سکتے ہیں، لیکن آپ پیڈیا شور دینا چاہیں وہ بھی دے سکتے ہیں۔ تو ناظرین آپ نے دیکھا کہ یہ جو ٹونسلز ہیں ان کا انفیکشن جو ہے یا ایڈینائڈز کا انفیکشن جو ہے وہ ہمارے باڈی کو اگر ٹریٹمنٹ وقت پہ نہ کیا جائے، مناسب نہ کیا جائے،
کم سے کم ٹریٹمنٹ بچوں کو 7 دن تک دیں، 5 دن کوئی ضرورت نہیں، لیکن اینٹی بیوٹک وائرل تھروٹ کے اندر کوئی کام نہیں کرتا۔ تو وائرس کو چیک کرنا بہت آسان ہے، آپ کو پتہ ہوگا سیزن بدل رہا ہے، لوگوں کو زکام ہے، بچہ اسکول جا رہا ہے، واپس آتا ہے گرم ہے، اس کو لٹا دیجئے، ایسیٹامینوفن یعنی پیراسیٹامول دے دیجئے، ایک اینٹی الرجک دے دیجئے، اچھی ڈائٹ دے دیجئے، 24 گھنٹے کا آرام دے دیجئے۔ تو اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر ریاض شاہد آپ سے اجازت چاہتا ہے، شکریہ۔